مرسماً تهنئة وإيجاز سنة وأدرم جلال سيد الشعب حسيني إسعاق رحمه الله وكي هذا يكبر وأدرم سيد الشعب مفتور حسيني إسعاق الله جو حسان سيد الماري سيد كل نبي من بسنة بعض سنة سيد جهة دماء من جاو ليره اور وقتاً فوقتاً جب بھی ہم ان کو آواز دیتے ہیں وہ ہماری صحیح سرکل میں آ کر کے مطلبات انجام دیتے ہیں چنانچہ سیرت النبی سیریل ریسرچ سینٹر آل انڈیا ملی مسلم و مرکزی کمیٹی کی جانب سے یہ طے کیا گیا کہ آپ دونوں حضرات تہنیت کو تہنیت کو اس بجائے اور آگے بھی ان کی خدمات اسی دیتے رہے تو یہاں پر میں دو چار منٹ میں دو بات رکھ کر کے پہلے پہلے پروگرام وہ شروع کروں گا جہاں تک ہمارے سیرت النبی سیریل ریسرچ سینٹر کا جو انعام مقابلہ جا رہے ہیں تنظیمن آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی سیرت میں کہہ بناتے ہیں اس کے ذمن بھی دبا طالبات کے مابین ہم لاسانی کردار حدیث تحریری تحریری محاوجات مسلسل کرواتے آ رہے ہیں تمام علماء کرام کی اور مشرق کے مسلم کے رشتے کی جو چکی ہوں ان سے رفتی نے الحمد للہ چلا رہے ہیں اور الحمد للہ آپ کا ہزاروں کی تعداد میں کل و طالبات نے اس میں حصہ لیا ہے اس کو اس میں اور کیا کیا ہم سدھار لا سکتے ہیں اور اس میں اچھی چیزیں جو ہمارے سامنے جو طلبا طالبات کے سامنے جو مسائل ہیں جو چیلنجز ہیں اس کو کس طریقے سے دور کیا جائے اور دین کو پرگٹ کر کیسے پہنچایا جائے وہ طالبات آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے موبائل میں اور ٹی وی میں دوسرے چیزوں مصروف ہیں اسے ترک کر کر دین محاوجات سے کس طرح چھوڑا جائے تو آپ علماء کرام کی روشنی میں ہم مشورے لے کر کے کیونکہ ان کو آگے بڑھا رہے ہیں تو اس سال الحمدللہ ہم نے یہی ایک سال کتابیں ہم اس کو شائع کروائے ہیں اور بھی میں بہت رہا ہوں پیش کروں گا اور میں یہاں پر خاص کر ہمارے حسین صاحب بہت بہت دل کی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے پہلی مرتبہ ہم حدیث کا جو مقابلہ تھا ہم شروعات کرنے جا رہے تھے تو تقریباً 100 احادیث چھوٹی چھوٹی احادیث تھی تو جو بچوں کو یاد کروانے تھے آپ جانتے ہیں آپ کی حدیث کا جہاں مقدس دے رہے ہیں الحمد للہ جس سے کافی کو مستقبل ہو رہے ہیں تو 40 احادیث جو یاد کر لیا خدا کا شکر سمجھنے میں ہمارے تو اس پر ہم چھپا جائے تو اسی طرح سے ہم نے 100 احادیث سے چھوٹے چھوٹے من پہ جیسے کھانے کی دعا ہے پینے کی بال کی دعا ہے چھوٹے کی دعا ہے یہ تمام دعاؤں کا ایک مجموعہ ہم نے بلائے سمجھوں سے رکھنے حساب سے اور دیگر دو احباب ہیں ہمیں مفتی سید محمد صالح صاحب کی اپنی جلد مبارک سے چھوٹی چھوٹی دعا طالبات کو تیار کر دے تو ہم ان دعا طالبات کو تقسیم کریں گے تاکہ وہ بھی پڑھیں اور گھر میں والدین بھی اس سے استفادہ آ سکے چنانچہ آپ نے الحمد للہ جب پہلی بار ہم نے اس کو شروع کیا تو آپ نے خود اس کو باضابطہ روپا انگلش میں ٹائپ کر کر بالکل کم وقت میں ہمیں پورا پیڈیف بنا کر کے اس کو تیار کر کے دیا بہت ہی اچھے انداز میں ہم نے اس کو پرنٹ کروایا اور تقریباً 2 سال تک ان کا مقابلہ تو وہ ان کی روشنی میں ہم ان کی موجودگی کام جاری رکھے ہیں اس مرتبہ بھی ہم نے اس کو شارٹ کر کے دوسرے نئے 70 آدمی اس کو تیار کیے ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ آگے بھی اس کا دل بھی جب تک آپ باحیات ہیں ہم بھی جب تک اس کا خیر کو لے کر چل رہے ہیں آپ دونوں حضرات اور ہمارے باپ کام سکی سر مساج بھی ان کو لاکھ منسل بنائی گئی ہے ان کے سدر منتخب کیا گیا ہے وہ حضیر یعقوبی صاحب اور فخر الدین صاحب مانیا حافظ گوپال ان کی ڈیوٹی جانے سے 63 لاکھوں کا ایک مجموعہ تیار کیا ہے میں نے تاکہ بچے کو یاد کر کے اچھے انداز میں نیا ریکارڈ کر آئے تو یہاں پر میں ابھی تعینت کے بعد قرآن کویز اور سیرت کویز بہت ہی اچھی معلومات کتاب ہے اردو میں بھی ہے رومن انگلش میں اس کے ساتھ اہم بات کہ مولانا مفتی حنیف قاضی صاحب جو کامل صاحب ہیں
جامعہ میں ہے انہوں نے کتاب ہماری گزارش پر ایک ترتیب دی ہے کہ حالات حالات میں جو ہے کہ پرانی کی وہ اعتراضات بھیجے اس کا وہ جواب صحیح محفوظ کر صحیح جواب تیار کر کے جو موضوعات میں پڑھنا ہے اللہ کا خلاصہ ہے اور جزیا ہے جہاد ہے اور کفر و شرک جو جزے کے طور پر دیا جاتا ہے وہ ہے اور خطان کے بعد میں سے 10 موضوعات پر میں نے کتاب تیار کی ہے جس کا شیخ الجامعہ مولانا مفتی علی رحمۃ اللہ نے وہاں پر انجام دیا ہے یہ انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے اور سیرت کو عام کرنے کی فکر سے سیرت النبی اسٹڈی اینڈ ریسرچ سینٹر کرناٹک کا اختیار ہم پر ہے اور اس کے تحت آپ آئے دن ہر سال شہر گلبرگہ میں کئی پروگرام اور مقابلے جات منعقد کرتے ہیں اور ان مقابلے میں جو طلبا اور طالبات حصہ لیتے ہیں ان میں جو نمایاں کامیابی حاصل کرتے ہیں ان کو نقد رقم 6,000 3,000 4,000 2,000 اس طرح ان کے رینک کے اعتبار سے تحفہ عنایت کرتے ہیں اور ان کا سب سے اچھا کام یہ ہے کہ یہ علمی کتابوں کے فروغ میں لگے ہوئے علمی مواد سیرت کے حوالے سے جو امت تک پہنچانا آج وقت کی ضرورت ہے چونکہ کوئی بھی امت کامیاب اسی وقت ہوگی جب وہ نبی کے اسوے پر آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر آئے تو وہ طریقے پر کب آئے گی جب وہ حضور علیہ السلام کی سیرت کے بارے میں کچھ جاننے گی تو آج کل طلباء و طالبات میں اردو زبان سے بھی واقفیت کم ہے تو اس کو بھی آپ نے محسوس کیا رومن انگلش میں آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے 20 کتابیں آپ نے اپنی ذاتی سروے سے اور اپنے عزیز و اقارب جو آپ کے خاص لوگ ہیں ان کے سروے سے کے تعاون سے اور آپ کی پوری تنظیم کے تعاون سے آپ بڑی بہتری خدمات شہر گلبرگہ میں انجام دینے میں عمدن مصروف ہیں اور کوئی بھی امتی کے لیے اس سے بڑھ کر سعادت نہیں ہو سکتی کہ وہ اس وہ حضور علیہ السلام کے حوالے سے خدمت میں مصروف ہے حضور علیہ السلام کے نام کے حوالے سے حضور کی سیرت کے حوالے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق رکھنے والی جس چیز سے بھی بندہ نسبت قائم کرتا ہے یقیناً اللہ کی طرف سے خاص فرض ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ محترم ڈاکٹر اشرف شرمن صاحب پر یہ اللہ کا خصوصی فضل ہے کہ اللہ نے ان کو ایسی توفیق عطا فرمائی کہ وہ سال بھر اسی فکر پہ رہتے ہیں کہ حضور کی سیرت کے حوالے سے کیا کیا جائے حضور علیہ السلام کے نام کے حوالے سے کیا کیا جائے اور طلباء و طالبات میں آپ کے پیغام کو پہنچانے کے لیے کیا ممکن کوشش کی جا سکے اور الحمد للہ آپ بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ سب کو لے کر جیسا کہ شاعر کا آپ نے کہا کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب مسجد مگر لوگ آتے گئے کاروبار بڑھتا گیا آپ نے جب کام شروع کیا تو آپ تنہا تھے مگر 4-5 سال میں ہم دیکھتے ہیں کہ شہر گلبرگہ کے تمام اہل علم مشائخ علماء آپ کے ساتھ ہیں اور آپ ان کی سرپرستی میں مشائخین کی سرپرستی میں علماء کی نگرانی اور رہبری میں یہ کام بہت لوگوں کو بھی انجام دے رہے ہیں میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اس کام میں خاص پیدا فرمائے ان کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے جو کام کر رہے ہیں اس کو اس کا بدلہ دنیا و آخرت میں ان کو نصیب فرمائے ان کی آل اولاد میں اس کی برکتیں نصیب فرمائے